नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से सुबहान अल्लाह। आज 26 रजबुल मुरज्जब का दिन है और 27वीं की आज रात होगी। और आज रात बहुत ही ख़ास रात है। इस रात पूरी इबादत की रात है। इस रात जो बंदे इबादत रब कायनात की करते हैं, रब कायनात उनके लिए बहुत ही बेशुमार रहमत बरकत नाज़िल अता फरमाता है कि उनको हम लोग गिन नहीं सकते। हमारी गिनती ख़त्म हो सकती है मगर उसकी रहमत नेमतें ख़त्म नहीं हो सकती। हम उनकी शानों को बयान नहीं कर सकते। ये इतनी मुक़द्दस और बहुत ही बरकत वाली रात है। आज का जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा दुआ बताऊंगी, ये रब कायनात का अर्श हिला देने वाला वजीफ़ा है, जिसका लाखों करोड़ों लोग इंतज़ार करते हैं कि कब 26 रजब आए और कब हम ये वजीफ़ा, ये दुआ पढ़े। और रब कायनात का अर्श हिला कर रख देता है ये वजीफ़ा। ये इतना पावरफुल और बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा दुआ है। इस वजीफ़े के साथ कोई और वजीफ़ा आप ना पढ़ें, जो सारी ज़िंदगी आपको ना मिल सका, वो इस वजीफ़ा, इस दुआ को पढ़ने से आपको रब कायनात अता फरमा देगा। ये आज के दिन आप जैसे ही आपको मेरी वीडियो मिले तो इसको एक बार तो लाजमन पढ़िएगा। ज़्यादातर आप जितना चाहें पढ़ सकते हैं, 10 बार, 20 बार, 30 बार, जितना बार भी आप पढ़ना चाहें तो इस वजीफ़े को आज के दिन पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये दोबारा साल के बाद ही दिन आएगा। ये बहुत ही बरकत वाला दिन है। इस दिन आपने इस वजीफ़े को लाजमन कर लेना है। जैसे ही आपको वीडियो मिले तो रब कायनात आपको इतनी दौलत अता फरमाएगा कि आपके वारे नियारे हो जाएंगे। आपके दौलत संभले की नहीं, आपको रखने की जगह नहीं मिलेगी। रब कायनात अपने हुक्म से, अपने प्यारे महबूब के सदके से आपको इतनी दौलत अता फरमाएगा। जो कोई बीमार है उसके लिए भी आप लोग इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। अपना घर खरीदना चाहते हैं उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। जिनकी बच्चियों की शादियां नहीं हो रही या जिनकी अपनी शादियां नहीं हो रही, वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। और जिन बहुत ज़्यादा कर्जदार हैं, उनका कर्जा उतरने का नाम नहीं ले रहा और कोई सबब भी नहीं बन रहा, लोग उनको तंग कर रहे हैं, जिन्होंने कर्जा लेना है वो भी इस दुआ को पढ़े, इस वजीफ़े को करे तो रब कायनात गैबी ख़जानों से उनके लिए ऐसे ऐसे सबब बना देगा कि उन्हें समझ भी नहीं लगेगी। मगर आपने सबसे पहले पुख्ता यकीन अपने रब कायनात पर रखना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। इसीलिए अपने रब कायनात पर यकीन कामिल रख के 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी आपने लाजमन रखनी है। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए भी सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके
اور وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ آپ جہاں رہتے اس کا نام ضرور لکھیے گا، تاکہ میں بھی اپنی دعاؤں میں آپ لوگوں کو یاد رکھوں اور پھر آپ کو وظیفہ کرنے کی اجازت بھی مل جائے گی۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں یا کہ وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں کسی کام کے لیے، یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں، یا محفل میلاد کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہیں، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کریں مجھ سے بات کرنے کے لیے، اور اگر کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ اور آپ نے آج کا دن بالکل بھی نہیں گوانا اور رات بھی بالکل آپ نے نہیں گوانی، کہ یہ بہت ہی برکتوں والی دن ہے، یہ بہت ہی مقدس اور پاکیزہ رات آئی ہے۔ پوری رات آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ پوری رات عبادت کریں، اور کل کے دن آپ روزہ بھی لازماً رکھیں انشاءاللہ العزیز۔ رب کائنات بہت زیادہ ان کے اجر ہے۔ اگر میں آپ لوگوں کو ان کی برکتیں اور اجر بتانے لگوں تو یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، اسی لیے آپ مین بات پر آتے ہیں ہم، کہ جیسے جس طرح بھی میں آپ کو جس ترتیب کے ساتھ آپ کو یہ وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفہ کرنے سے پہلے بالکل آپ نے دھیان اور توجہ اور اطمینان کے ساتھ پوری ویڈیو کو سن کر سمجھ کر پھر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے، اور پھر آپ تعداد میں نہ تو اپنی طرف سے آپ نے کوئی لفظ کو کم کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ کرنا ہے۔ جس تعداد سے جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جب آپ رات کو عبادت کریں تو جب دعا مانگیں تو دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ کرنا آپ نے اس طرح ہے کہ آپ سارا دن جتنی دفعہ مرضی آپ پڑھ سکتے ہیں اس وظیفے کو، جہاں پہ مرضی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جہاں پہ بیٹھ کے پڑھے وہاں پہ سکون اور اطمینان کے ساتھ خاموشی کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی درمیان میں اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا بھی نہیں وظیفہ کہ رب کائنات آپ کی اتنی بڑی مشکلیں حل فرما دے گا جو زندگی میں پہلے نہیں ہوئی، وہ اس وظیفے کے کرنے سے رب کائنات آپ کی مرادوں کو پورا عطا فرمائے گا۔ اسی لیے بالکل دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو آپ نے ایک مرتبہ دونوں کو پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ کو بھی ایک مرتبہ اور بسم اللہ شریف کو بھی ایک مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا محمد یا محمد یا محمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ذل جلالی والاکرام، یہ بہت ہی پیارا اور پاورفل وظیفہ ہے اور دعا بھی ہے۔ یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام، اس کو آپ نے 17 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے اعوذ باللہ اور پھر ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے اس کے ساتھ ہی یا محمد 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی یا ذل جلالی والاکرام آپ نے 17 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یا رزاقو آپ نے اس کو 7 مرتبہ پڑھنا۔ اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھنا، جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ اور اس کے بعد آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر کے دعا مانگنی ہے۔ جس بھی مقصد جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے اس کے لیے آپ نے دعا مانگنی، جتنی دفعہ بھی آپ اس کو چاہیں۔ رات کو بھی آپ اس کو شب معراج میں بھی، رات کا آج 27ویں ہے، اس رات جب آپ عبادت کریں تو بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔
اور جب دعائیں مانگنی ہے خوب اپنے رب کائنات سے دعائیں مانگنی ہے اور ان کے محبوب کا صدقہ دے کر مانگے تو کبھی بھی رب کائنات رد نہیں فرماتا. اسی لیے محبوب کا صدقہ دے کر آپ نے اپنے پیارے رب کائنات سے اپنی مرادوں کے لیے دعا مانگنی ہے. انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ کی تمام حاجات تمام مرادوں کو پورا عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.